محمد آ گئے ماشاء اللہ محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے. آئیے مکرم سامعین, آج کی اس محفل کے دوسرے حکم محکم استاد محترم جامعہ فیضان القرآن سے جامعہ فلاح دارین کے استاد القراءت و تجوید حضرت مولانا قاری سرفراز صاحب گودروی دامت برکاتہم کو احترام کے تمام تر جذبات کے ساتھ دعوت سخن پیش کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ اچھی آواز کے پرستار ہے میرے شہر کے لوگ, اچھی آواز کے پرستار ہے میرے شہر کے لوگ, تو اگر میرے شہر میں آئے گا تو اچھا جائے گا, ہم قیامت بھی اٹھائیں گے تو کچھ نہیں ہوگا, ہم قیامت بھی اٹھائیں گے تو کچھ نہیں ہوگا, تو فقط ہوٹ ہلائے گا تو اچھا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات اور موقر علماء کرام, ماشاءاللہ آج کا پروگرام بہت خوبصورت تھا. تمام طلبہ کرام نے اپنی بھرپور کوشش کے ساتھ بہت جرات اور ہمت کے ساتھ پروگرام پیش کیا. اللہ تعالیٰ مزید ترقیات سے نوازے. اور بعض طلبہ چھوٹے چھوٹے ماشاءاللہ اتنی خوبصورت آواز میں اپنی نعت خوانی پہ پیش کر گئے. اللہ ان کو نظر بد سے دور رکھے اور ادارے کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے خیر و برکت کا دریا بنائے. کچھ اشعار ہیں, مجھے تو کئی سالوں سے اشعار پڑھنے کا موقع نہیں ملا ہے, مگر اب بٹھایا ہے تو پڑھنا ہی پڑے گا. آپ لوگوں کی دعاؤں کا محتاج ہوں, اللہ لاج رکھے. موجزا تذکرہ موجزا, گفتگو معجزہ تذکرہ معجزہ, کملی والے کی ہر ہر ادا معجزہ, گفتگو معجزہ تذکرہ معجزہ, شان فاروق اعظم ہوئی کیا سے کیا, شان فاروق اعظم ہوئی کیا سے کیا, پیارے پیارے لبوں پر دعا معجزہ, پیارے پیارے لبوں پر دعا معجزہ, گفتگو معجزہ تذکرہ معجزہ, شمس ٹھہرا رہا چاند شق ہو گیا, شمس ٹھہرا رہا چاند شق ہو گیا, پوری دنیا میں ہے, پوری دنیا میں ہے آپ کا معجزہ, گفتگو معجزہ تذکرہ معجزہ. بہت خوب, بت گرے سر کے بل دور ظلمت ہوئی, بت گرے سر کے بل دور ظلمت ہوئی, آپ آئے تو ظاہر ہوا معجزہ, آپ آئے تو ظاہر ہوا معجزہ, گفتگو معجزہ تذکرہ معجزہ, کنکروں نے پڑھا کلمہ طیبہ, کنکروں نے پڑھا کلمہ طیبہ, مشتبہ جہل میں آپ کا معجزہ, مشتبہ جہل میں آپ
آپ کا معجزہ، گفتگو معجزہ، تذکرہ معجزہ، مسکرائیں تو دانتوں سے کرنیں پھوٹیں، ماشاءاللہ مسکرائیں تو دانتوں سے کرنیں پھوٹیں، نور خیر الورا، نور خیر الورا بن گیا معجزہ، گفتگو معجزہ، تذکرہ معجزہ، جس نے دیکھا عقیدت سے مومن بنا، جس نے دیکھا عقیدت سے مومن بنا، چہرے انور بھی تھا ایک کھلا معجزہ، ماشاءاللہ چہرے انور بھی تھا ایک کھلا معجزہ، ہر ادا معجزہ، ہر صدا معجزہ، ہے سراپا رسول خدا معجزہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دین کو کفر پر، حالات کے پیش نظر ارشاد، دین کو کفر پر پھر سے غلبہ ملے، دین کو کفر پر پھر سے غلبہ ملے، میرے پیارے خدا را دکھا معجزہ، میرے پیارے خدا را دکھا معجزہ، گفتگو معجزہ، تذکرہ معجزہ، ماشاءاللہ بہت خوب ماشاءاللہ، اللہ اللہ شرف یہ ملا آپ کو، صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اللہ شرف یہ ملا آپ کو، ہے کلام خدا آپ کا معجزہ، ہے کلام خدا آپ کا معجزہ، ہر ادا معجزہ، ہر صدا معجزہ، صورت مصطفیٰ، سیرت مصطفیٰ، صورت مصطفیٰ، سیرت مصطفیٰ، معجزہ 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 معجزہ، گفتگو معجزہ، تذکرہ معجزہ، ماشاءاللہ، آخری شعر سماعت فرمائیں، ارشاد گرامی، نعت پاک نبی، نعت پاک نبی اور عاقل لکھے، نعت پاک نبی اور عاقل لکھے، یہ بھی ہے میرے سرکار کا معجزہ، ہر ادا معجزہ، ہر صدا معجزہ، کملی والے کی ہر ہر ادا معجزہ، سلام، ماشاءاللہ، بڑھ گئی تم سے تو مل کر اور بھی بیتابیاں، بڑھ گئی تم سے تو مل کر اور بھی بیتابیاں، ہم یہ سمجھے تھے کہ دل کو شکیبہ کر دیا، مکرمی سامین، ہمارے ایک دوست ہے قریبی جو آن لائن اس محفل کو سماعت کر رہے ہیں، ان کی طرف سے جمی مساہمین کے لیے 500 روپے اور نظامت سنبھالنے والے استاد محترم مولانا عارف صاحب کے لیے 500 روپے بطور انعام موصول ہوا ہے، فجزاہم اللہ تعالی احسن الجزاء۔